منظور شدہ مرکز دین فقط مسجد ہے عزیزان، رسول اللہ کا تائید شدہ مرکز مسجد ہے، آئمہ اطہار علیہ السلام کا منظور شدہ مرکز مسجد ہے، مدارس بعد میں ضرورت پڑی، کوئی حرج نہیں بنانے میں، اب یہ نہ اس سے نتیجہ لیں کہ مدارس بنانا غلط ہیں، لیکن جس مرکز کو رسمیت حاصل ہے، جس مرکز کو تائید حاصل ہے، جس مسجد کو، جس مرکز کو اعزاز حاصل ہے کہ اللہ نے اس کا اپنے کلام میں ذکر کیا ہے اور رسول اللہ نے بیان فرمایا، وہ مسجد ہے، دین کا مرکز مسجد ہے، مدرسہ مسجد ہی مدرسہ ہے دین کا، مسجد ہی یونیورسٹی ہے دین کی، مسجد ہی اجتماع کی جگہ ہے، مسجد ہی دار الامارہ ہے، اسلام کا مرکز ہے مسجد، فقط رکعات پڑھنے کے لیے نہیں ہے، مساجد آج کل فقط رکعات کے لیے ہے کہ چند رکعات پڑھ لیں، باقی کچھ بھی کام مسجد میں نہیں ہونا، مسجد ایک ہیڈ کوارٹر ہے اسلام کا، مرکزی گھر ہے، مرکزی دفتر ہے، مرکزی نقطہ ہے جہاں پر مسلمانوں کا امیر سربراہ، وہاں مسجد میں مستقر ہوگا، مسجد میں لوگ آئیں گے، مسجد میں اس نے لوگوں کے امور انجام دینے ہیں، مسجد میں لشکر بنیں گے، مسجد میں جہاد ہوگا، مسجد سے سب کچھ، دفاعی مسائل و امور سارے مسجد سے انجام پانے ہیں، یہ اساس و اصل ہے دین کی، لیکن یہ اس زمانے میں مسجد منحصراً ایسے تھی جب ابھی صرف اسلام ہی تھا لوگوں کا منشور، بعد میں جب شہنشاہیت آئی، جب بادشاہت آئی، اور بادشاہت نے آ کر دار الامارہ الگ بنا لیا، آپ خلفائے راشدین کے زمانے میں دیکھیں تو انہوں نے بھی نہیں دار الامارہ نہیں بنائے، انہوں نے بھی نہیں بنائے، امیر المومنین مسجد میں حکومت کرتے تھے، مسجد کوفہ میں، جس طرح رسول اللہ مسجد نبوی میں حکومت کرتے تھے، یہ دار الخلافہ تھا رسول اللہ کا، یہ دار الامارہ تھا کہ مسلمانوں کا امیر مسجد کے اندر مستقر ہے، امیر المومنین مسجد کوفہ میں اجتماع کرتے، وہیں پہ لوگوں کو بلاتے، وہیں پہ عدالت ہوتی، وہیں پہ کیس چلتے، وہیں پہ سزائیں سنائی جاتی، وہیں پہ لشکر کو بنایا جاتا، وہیں تمام معاملات سارے مسجد کے اندر انجام پاتے تھے، لیکن بعد میں جب بادشاہت شروع ہوئی، شہنشاہیت شروع ہوئی، شہنشاہوں نے دار الامارہ الگ بنا لیے، حکومتی مراکز مسجد سے نکل گئے، پر بعد میں آنے والوں نے ہر چیز الگ کرتے گئے، الگ کرتے گئے، اور آج ہر چیز مسجد سے نکل گئی، بعد میں آنے والوں نے درس و تدریس مسجد سے خارج کر دیا، درس و تدریس کے لیے الگ مراکز بنانا شروع کر دیے، بعد میں آنے والوں نے پھر مسلمانوں کے اجتماع کے لیے الگ، جب سے پارٹیاں، حزبیں اور تنظیمیں آئی ہیں، انہوں نے اپنے دفاتر الگ بنا لیے کہ اب مومنین، چونکہ مومنین ہیں، مسلمانوں کی جو حزبیں ہیں، تو یہ سارے حزب کے دفتر میں، پارٹی کے دفتر میں، تنظیم کے دفتر میں جمع ہوں، اکٹھے ہوں، خوب اس طرح مسجدیں ویران ہو گئیں، یہ مسجدوں کے آلٹرنیٹ ہیں، یہ مسجدوں کے متبادل گھر ہیں سارے بنے ہوئے، جن سے مسجدوں میں خلوت ہو گئی، آج سب روتے ہیں جی مسجدوں میں لوگ نہیں آتے، خوب کیوں آئیں لوگ مسجد میں، رکعات ہی پڑھنی ہیں، اتنے سے کام کے لیے آئیں، وہ اپنے دکان پہ پڑھ لیتے ہیں، گھر پہ پڑھ لیتے ہیں، اگر تمام امور کا مرکز مسجد ہو، مسجدیں آباد ہوں گی، 24 گھنٹے آباد ہوں گی، جب تعلیم و تعلم، تربیت اور فیصلے، عدالتیں، حکومت، ہر چیز مسجد کے اندر ہو، یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب اللہ کا نظام ہو، جب اسلامی نظام ہو، لیکن جب تقویٰ کا بینر ہو اور تقویٰ کا نظام ہو، طغیان ہو، طاغوتیت ہو، وہ طاغوت تو مسجد میں نہیں بناتا اپنا مرکز، طاغوت کو مسجد کی کیا ضرورت ہے، اس نے اپنا دفتر بنانا ہے، اس نے اپنا اور محل بنانا ہے، ان دفتروں اور محلوں کے اندر انہوں نے سارے امور و مراکز اپنے قائم کرنے ہیں۔ منافقوں نے جو حربہ استعمال کیا، تیزی دکھائی، اپنی ذہانت دکھائی، وہ یہ کہ رسول اللہ کے ساتھ دشمنی، اللہ کے ساتھ دشمنی، اسلام کے ساتھ دشمنی، مسلمانوں کے ساتھ دشمنی کے لیے
انوکھا طریقہ اپنایا، مسجد بنائی، اسلامی مرکز بنایا، کہ اس پہ تو شبہ بھی کسی کو نہیں ہوگا، شک بھی کسی کو نہیں گزرے گا، اس لیے انہوں نے مسجد بنائی۔ یہ مسجد ایک شخص ہے ابو عامر کے نام سے، بنی اوف قبیلہ سے، جو اوس قبیلے سے ظاہراً تعلق رکھتا ہے، البتہ دونوں طرح کے اس کے بارے میں اظہار ہیں، بعض نے اس کو خزرجی کہا ہے، بعضوں نے قبیلہ اوس کا فرد قرار دیا ہے۔ یہ بنو عامر بنو اوف قبیلے کا شخص تھا ابو عامر کے نام سے، اور اس کو بہتر پہچان سکتے ہیں اہل مطالعہ افراد، ایک بہت نمایاں شخصیت ہیں، شہید عظیم صدر اسلام کے، اور ان کا عنوان غسیل الملائکہ ہے، اس عنوان سے ایک منفرد شہید ہیں یہ، غسیل الملائکہ، جس کو غسل ملائکہ نے دیا تھا۔ یہ شخص، اس کی شادی ہوئی، شادی ظاہراً ایک یا دو دن پہلے اس کی شادی ہوئی، اور شادی میں اس پر چونکہ نو پیاہتا تھا یہ، اور فوراً ہی جنگ بھی شروع ہو گئی۔ اس جنگ کے اندر جب رسول اللہ کی طرف سے اعلان ہوا، تو یہ اس وقت واجب غسل اس پر واجب تھا، توجہ کریں ان افراد کی خصوصیات جو رسول اللہ نے تربیت کیے تھے، اس پر غسل واجب تھا، اور ادھر سے رسول اللہ نے جہاد کا اعلان کیا کہ سب جہاد پہ آؤ۔ اس نے ٹال مٹول نہیں کی، اس پر غسل واجب تھا، ٹال مٹول نہیں کی کہ میں پہلے غسل کروں، خوب ظاہر مدینہ تھا، پائپ لائن نہیں تھی، نل کے ٹوٹیاں نہیں تھیں آج کی طرح، حمام غسل خانے نہیں تھے، پانی کسی کنویں سے نکالنا ہوتا تھا، پھر اس میں اہتمام کر کے غسل مشکل کام تھا، جہاں پانی نہ ہو صحرائی علاقے میں۔ اس نے اتنی بھی تاخیر نہیں کی کہ میں پانی چشمے یا کنویں سے لا کر اور واجب غسل کر کے پھر رسول اللہ کی ندا پر لبیک کہوں، اس کو بھی روا نہیں سمجھا، بلکہ اسی حالت میں یہ پہنچ گیا میدان جنگ میں، اور بتایا بھی نہیں کسی کو، ظاہر بتانے والی بات ہی نہیں تھی، کسی کو کیا بتایا کہ مجھ پر غسل واجب ہے، چونکہ رسول اللہ کا فرمان ہے یہ کام کرو۔ یہ مجاہد جوان مرد گیا سیدھا میدان میں، جا کے تلوار اٹھائی اور جنگ لڑنا شروع کی، اور وہیں شہید ہو گیا، اسی حالت میں، جنب حالت میں شہید ہو گیا۔ بعد میں جب جنگ ختم ہوئی اور شہداء کے جنازے لاشیں جنگ سے اٹھانے کے لیے لوگ گئے، تو اس شہید کی لاش دوسرے شہداء سے بالکل مختلف حالت میں تھی، یہ لاش دھوئی ہوئی، نہلائی ہوئی، غسل دی ہوئی نہ لاش تھی، اس کو غسل دیا گیا تھا شہادت کے بعد، اور سب متعجب تھے کہ اس کو کس نے غسل دیا ہے۔ آئے رسول اللہ کی خدمت میں اور ماجرا پیش کیا، تو حضور نے فرمایا کہ اس کو ملائکہ نے غسل دیا ہے، چونکہ اس پر غسل واجب تھا، اب شہادت بھی اس کی ہو گئی، تو اس کو ملائکہ نے غسل دیا ہے۔ یہ شخص، یہ شخصیت بہت منفرد ہے تاریخ میں، کہ جس کو شہادت کے بعد فرشتوں نے غسل دیا ہو، اور رسول اللہ نے گواہی دی کہ یہ غسیل الملائکہ ہے، نام ان کا ہے حنزلہ، حنزلہ ابن ابی عامر غسیل الملائکہ، یہ بیٹا ہے، بیٹا اس عظمت کا مالک ہے، بیٹا اتنا بزرگوار ہے کہ فرشتے نہلاتے ہیں اس کو شہادت کے عظیم منصب پر، اور بیٹا اس طرح کا عظیم جانباز ہے کہ عذر ہوتے ہوئے بھی اس کو عذر نہیں بنایا، عذر تو تھا ان کے پاس، معذوریت تھی، جی مجھ پر غسل واجب ہے، میں غسل کر کے پہنچتا ہوں، آپ لوگ جائیں، لیکن تاخیر نہیں کی، اسی حالت میں پہنچے، اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے یہ اعزاز اس حنزلہ کو عطا کیا۔ ابو عامر اس کا والد ہے، باپ ہے، باپ منافق ہے،
بیٹا غسیل الملائکہ ہے. یہ بہت اہم نقطہ ہے کہ منافق باپ کی راہ پر بیٹے نہ چلیں تو فرشتے بیٹوں کو نہلا سکتے ہیں، فرشتے بیٹوں کو غسل دے سکتے ہیں. فرشتے اگر منافق والدین کی اتباع نہ کریں اور ان کی راہ پر نہ چلیں، فاسد والدین، منافق والدین، گمراہ والدین، جاہل نادان والدین کی راہ پر اگر اولاد نہ چلے اور رسول اللہ کی اتباع کرے، اللہ کی اتباع کرے، تو بچے جوان اس قابل ہو سکتے ہیں کہ ملائکہ ان کو غسل دے. صرف غسل نہ دیں بلکہ ان کی زندگی میں ملائکہ ان کے انصار، ان کے ساتھی، ان کے یار و مددگار بنتے ہیں. یوں نہیں کہ اگر کسی کو ماں باپ نے چھوڑ دیا رائے حق کی وجہ سے تو اس کو اللہ نے بھی چھوڑ دیا ہے. خدا ملائکہ کو حکم دیتا ہے کہ اس جوان کے محافظ تم بن جاؤ، اس لیے کہ اس نے گمراہ ماں باپ کا راستہ ترک کیا ہے اور اللہ کا حق کا راستہ اپنایا ہے. یہ ابو عامر حنزلہ کے، حنزلہ کا باپ ہے لیکن منافق. بعض تاریخوں کے مطابق یہ شخص رسول اللہ کی ہجرت سے پہلے ہی، مدینہ میں تشریف فرمائی سے پہلے مسیحی ہو گیا تھا. بت پرست تھے پہلے، اوس و خزرج دونوں مشرکین میں سے تھے، بت پرست قبیلے تھے. باقی اوس و خزرج اسلام لے آئے، مسلمان ہو گئے، یہ مسیحی ہو گیا، عیسائی ہو گیا اور عیسائیوں کا راہب بن گیا. یہ رسول اللہ جب مدینے میں آئے، کچھ عرصہ اس نے منافقوں کے ساتھ مل کر رسول اللہ کی مخالفت کی اور بعد میں یہ مکہ چلا گیا. مشرکین مکہ کے ساتھ جا کر رسول اللہ کے خلاف فعال ہو گیا کہ مدینہ میں، چونکہ مشرکین مکہ اس وقت زیادہ رسول اللہ کے خلاف مبارزے کے لیے تیار تھے، انتقام لینا چاہتے تھے. جس طرح کہتے ہیں 3-4 جنگیں ان مشرکین نے لڑی، یہ ابو عامر ان کا حامی، ان کا مددگار، ان کا معاون اور مشرکین کو اکساتا تھا کہ آپ مدینے پر حملہ کریں، میرا قبیلہ، میرے ساتھی، میری گروہ اور حزب اور میری پارٹی وہاں پر ہیں اور یہ آپ کی مدد کریں گے. ایک اصطلاح، مطبوعاتی اصطلاح ہے، آپ سن لیں، جو رائج ہے، پڑھنے میں کسی وقت آئے گی آپ کے. ستون پنجم، ففتھ کالم، لنڈے کی زبان میں اس کو کہتے ہیں ففتھ کالم، اور فارسی میں ستون پنجم، اردو میں بھی اس کو ستون پنجم کہتے ہیں. ستون پنجم ایک اصطلاح ہے، مطبوعاتی دنیا میں استعمال ہوتی ہے، جنگ عظیم کے زمانے میں شروع ہوئی تھی یہ ففتھ کالم. ففتھ کالم یعنی پانچواں رکن، پانچواں طبقہ. چار طبقے معاشرے کے اندر، حکومت کے اندر موجود ہوتے ہیں، یہ پانچواں رکن ہے. چار رکن ملک کے ستون ہوتے ہیں، ملک کو بچانے کے لیے ہوتے ہیں، قوم کے وفادار ہوتے ہیں، اپنے مذہب و مسلک کے ساتھ وفادار ہوتے ہیں. چار طبقے، پانچواں طبقہ دشمن کا وفادار ہوتا ہے، اس لیے اس کو کہتے ہیں یہ ستون پنجم ہے. یعنی چار رکن، چار ستون ہر معاشرے کے لیے ہیں، ہر حکومت کے لیے ہیں، ہر نظام کے لیے ہیں. پانچواں ستون دشمن کا ہوتا ہے، پنہان، منافق و جاسوس، جو رہتے کہیں ہیں اور وفادار کسی اور کے ہوتے ہیں. مثلا جیسے فرض کریں کہ کچھ لوگ مسلمان ممالک میں ہیں، امریکہ کے وفادار ہیں، یہ ستون پنجم ہیں، کھاتے مسلمانوں کا ہیں، رہتے اسلام کے اندر ہیں لیکن وفاداریاں ان کی ساری دشمنوں کے ساتھ ہیں، یہ پانچواں ستون ہے. منافقوں کو اس اصطلاح کے مطابق ستون پنجم کہا جاتا ہے. مدینے میں ستون پنجم تھا، ففتھ کالم تھا. ففتھ کالم سے مراد، یعنی مدینے کے اندر ایک گروہ تھا، باقاعدہ جماعت تھی، حزب تھی، جو مشرکین مکہ کے ساتھ عہد و پیمان کیے ہوئے تھے اور مشرکین مکہ کو اکساتے تھے کہ آپ مدینہ پر حملہ کریں، رسول اللہ پر حملہ کریں اور رسول اللہ کے ساتھیوں پر، ہم اندر سے، مدینے کے اندر سے آپ کا ساتھ دیں گے،
آپ کے لیے ہم میدان ہموار کریں گے، اور کرتے بھی تھے ایسے۔ ستون پنجم نے جنگ احد میں بہت اہم کردار ادا کیا۔ درحقیقت جنگ احد کی شکست کا باعث یہی ستون پنجم بنا، ففتھ کالم، کہ جو پہلے تیار ہوئے پھر اپنے وفادار روک لیے، رسول اللہ کے ساتھ نہیں نکلے میدان میں، اور پوری جنگ کے اندر انہوں نے منفی کردار ادا کیا اور دشمن کو معلومات اور اطلاعات پہنچاتے رہے، مسلمانوں کی اندرونی خبریں دشمنوں تک پہنچاتے تھے۔ یہ ففتھ کالم مدینہ کے اندر باقاعدہ جماعتی شکل میں، حزبی شکل میں وجود میں آ چکا تھا، منافقت حزب کی شکل اختیار کر گئی۔ ابو عامر اس حزب کے اور ففتھ کالم کے سربراہوں میں سے تھا، بڑے منافقوں میں سے۔ ان کا سب سے بڑا سرکردہ عبداللہ ابن ابی تھا، اور اس کے بعد دوسرے کیٹیگری میں جو آتے تھے ان میں ایک بڑا نام ابو عامر کا تھا، یہ رسول اللہ کے خلاف زیادہ فعال تھا۔ پہلے مکہ چلا گیا، مکہ میں یہ مشرکوں کا ساتھ دیتا رہا اور مشرکین کو شکست ہوئی بار بار کے حملوں میں، اور پھر ناکام ہوئے، مایوس ہوئے۔ فتح مکہ کے وقت ظاہراً یہ شخص یا اس سے کچھ پہلے یہ مکہ چھوڑ کر، چونکہ جب اس کو مایوسی ہو گئی کہ مشرکین میں دمخم نہیں ہے اور مشرکین مسلمانوں کے مقابلے میں اب شکست کھا چکے ہیں، ناکام ہو چکے ہیں، اس نے مکہ چھوڑا اور روم چلا گیا۔ روم اس وقت طاقت تھی، سپر طاقت تھی، اور یہ اس کے اندر جا کر ہرقل پادشاہ کے ساتھ اس کے دربار میں جا پہنچا اور اسے اکسانا شروع کیا کہ تیری حکومت خطرے میں ہے، مدینہ میں جو شخصیت ہیں جن کا مذہب تیزی سے پھیل رہا ہے، ان کے عزائم اس طرح کے ہیں کہ وہ ہر اطراف کے حکومت کو گرانے کے درپے ہیں، اور اب تیری باری ہے۔ اس نے ہرقل کو آمادہ کیا، پادشاہ روم کو تیار کیا کہ آپ لشکر کشی کرو مدینے کے اوپر، اور اس طرح چونکہ وہ بڑی سپر طاقت تھی، مکہ کے مشرکین سے کہیں زیادہ، وہاں تو قبیلہ تھا ایک مکہ کے مشرکین، یہ ایک بہت بڑی سلطنت تھی روم، اگر یہ رومی لشکر کشی کرتے مدینہ کے اوپر ظاہر ہے ایک بہت بڑا خطرہ ایجاد کر سکتے تھے، اور یہ اکسا رہا تھا ابو عامر رومیوں کو عیسائی بن کر، چونکہ عیسائی مذہب پہ آ گیا تھا، راہب بن گیا تھا، اس کو جلدی پذیرائی ملی روم کے اندر، اور اس نے وہاں ایک اچھا اپنا مقام بنا لیا۔ وہاں سے اس نے پیغام بھیجا مدینہ کے اندر اپنے قبیلے کے اور اپنے حزب کے ساتھیوں کو، منافقوں کو، بنو عوف کے ساتھیوں کو اس نے پیغام بھیجا کہ عنقریب مدینہ کے اوپر ہرقل روم، پادشاہ روم، بڑا لشکر جرار لے کر حملہ ور ہو رہا ہے، اور اس کے حملے کا ہم لوگوں نے ساتھ دینا ہے، اور مدینہ میں اندر ففتھ کالم نے اندر سے روم کے لیے میدان ہموار کرنا ہے، تو آپ لوگ تیاری کریں، ایک مرکز بناؤ اور اس مرکز میں اپنے سارے ساتھی اکٹھے کرو، اور جب حملے کا وقت آئے تو پھر ہم اسی مرکز کو رومیوں کے استقبال کے لیے استعمال کریں گے، اور ان کی اس کو کوارٹر، ہیڈ کوارٹر بنا دیں گے، اور اس سے آگے پھر آسانی سے مدینہ تسخیر ہو جائے گا۔ یہ اس کی پلاننگ تھی، جنگی پالیسی تھی، اور اسی نے ان کو حکم دیا تھا کہ جو بھی مرکز بناؤ گے، چونکہ منافق تھے، خطرہ تھا انہیں پکڑے جائیں، نظروں میں آ جائیں، اس ابو عامر نے انہیں بتایا کہ آپ جو مرکز بناؤ گے وہ مسجد بناؤ، مسجد پر حساسیت کم ہے، مسجد کی طرف نگاہیں کم ہیں، مسجد پہ کسی کو اعتراض نہیں ہوگا، مسجد بنانے پر مسلمان سارے خوش ہوں گے، مسجد بنانے پر رسول اللہ بھی بہت خوش ہوں گے، اور آپ اس مسجد کو رسمی حیثیت و شکل دینے کے لیے افتتاح بھی رسول اللہ سے کروا لینا، اور پھر اس کے بعد یہ مسجد تمہارے اختیار میں ہوگی، اور اس میں اپنی حزب اور اپنی جماعت کو متمرکز کر کے، اکٹھا کر کے، اور اس طرح سے ادھر سے رومی آئیں گے اور ادھر سے آپ مدینہ کے اندر یہ مرکز بنا کر اس کو آباد کریں، اور پھر ہم اس سلسلے کا یعنی اسلام کا خاتمہ کر دیں گے۔ یہ اس کی پالیسی تھی، یہ اس کی اسٹریٹجی تھی جو اس نے بنائی۔
ابو عامر نے. اس مقصد کے لیے قرآن نے فرمایا کہ ضرر کے لیے، کفر کے لیے، تفرقے کے لیے اور پناہ گاہ، توجہ فرمائیں، والذین اتخذوا مسجدا ضرارا، وہ گروہ جنہوں نے، وہ جماعت و وہ پارٹی جنہوں نے مسجد بنائی، ضرارا مسجد ضرار نقصان پہنچانے کے لیے، وہ کفرن کفر کے لیے، وہ تفریقن اور تفرقہ ڈالنے کے لیے، بین المؤمنین مومنوں کو تقسیم کرنے کے لیے، تاکہ مومن کچھ اس مسجد میں جائیں کچھ اس مسجد میں جائیں، اجتماعیت مومنین کی ختم ہو جائے، وہ ارصادن لمن حارب اللہ و رسولہ من قبل، اور پناہ گاہ کمین گاہ رسد گاہ بنائی اس شخص کے لیے جو پہلے سے اللہ اور رسول کا دشمن چلا آ رہا ہے، اس کے لیے پناہ گاہ بنائی، کمین گاہ بنائی، تاکہ اس مسجد میں آ کر فعالیت کریں. خوب توجہ فرمائیں، یہ ایک منافق نے اس وقت، ابو عامر نے جو عیسائی تھا مسیحی تھا، اس وقت کے ایک راہب نے مسجد کا نقشہ، مسجد کا تصور دیا اسلام کے مقابلے کے لیے، اور یہ رویہ اس کا، یہ اس کا کام آج تک دشمنان دین نے اس کو اپنایا ہوا ہے اور مؤثر طریقے سے اپنایا ہوا ہے. وہ مسجد ضرار گرا دی گئی، وحی اتری، اللہ کا پیغام آیا کہ یہ مسجد ضرار ہے، اسے گرا دیا جائے، رسول اللہ نے گرا دیا. لیکن اس کے بعد بننے والی مساجد ضرار قائم ہیں، آج تک قائم ہیں، اور اس وقت یہ نقشہ ابو عامر کا، منافقین مدینہ کا، آج کے راہب اور آج کے عیسائی اسی نقشے کو لے کر چل رہے ہیں، اور یہ نقشہ برطانیہ کی اسلام دشمنی میں محوریت رکھتا ہے یہ تصور، چونکہ برطانیہ یہ عیسائی ملک ہے اور قسم خوردہ دشمن مسلمانوں کا. پوری تاریخ میں دیکھیں سب سے زیادہ جنایتیں مسلمانوں کے اوپر برطانیہ نے، اس قوم نے انجام دیا، انگریز قوم نے، وہ انگریز قوم جس کی زبان پڑھنا اور بولنا مسلمان اعزاز سمجھتے ہیں، جس کی اتری ہوئی پتلون پہننا اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں، جس کا اترا ہوا لباس اپنے لیے تبرک سمجھتے ہیں، جس کا تعلیمی نظام اپنے لیے بڑا فخریہ طور پر اعزاز سمجھتے ہیں، یو کے سسٹم میں پڑھ رہے ہیں، آکسفورڈ سسٹم میں پڑھ رہے ہیں، برٹش نظام میں پڑھ رہے ہیں، ہر چیز اس کی فخر و اعزاز ہے. یہ خباثت رکھنے والی قوم دین کے ساتھ، اسلام کے ساتھ سخت دشمنی کی انہوں نے، اور دشمنی کے لیے منافقین مدینہ کا حربہ اپنایا. امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ اسلام کو جن روشوں سے نقصان پہنچایا گیا، مختلف روشیں اپنائی گئیں، ان میں ایک کامیاب روش، طریقہ جس سے اسلام کو سخت نقصان پہنچایا گیا اور آج تک پہنچایا جا رہا ہے، وہ ہے اسلام کے مقابلے میں اسلام، مسجد کے مقابلے میں مسجد. اسلام بمقابلہ اسلام، فرقے بنائے، برطانیہ نے فرقے بنائے، ضرار ضرار فرقے، قادیانیت، بہائیت، وہابیت، سلفیت، تکفیریت، یہ سب برطانیہ کے بنائے ہوئے ہیں، یہ سب ضرار ہیں، مذاہب ضرار، فرق ضرار، تنظیمیں، پارٹیاں، حزبیں، احزاب ضرار، شخصیتیں، ضرار شخصیتیں، جو کفر، تفرقہ اور نقصان کے لیے ہیں، ایسی شخصیتیں علماء بنائے انہوں نے، ہر مسلک اسلامی فرقوں کے اندر انہوں نے علماء بنائے، شخصیتیں بنائی، تشیع کے اندر
انہوں نے یہ مراکز بھی بنا کے دیے اور شخصیتیں بھی بنائیں. ابھی یہ شیرازی گروہ جو تکفیریت کے فتنے کو دودھ پلاتا ہے, جس طرح امیر المومنین نے فرمایا تھا کہ آپ فتنوں کو دودھ مت پلاؤ, سواری مت دو. کن فل فتنتے کبن لبون لا زہر فتر کب ولا زر ان فتحلب. ابن لبون بنو, نہ دودھ دو نہ سواری. ابن لبون اونٹنی کے بچے کو کہتے ہیں جو دودھ بھی نہ دیتا ہو, اتنا نابالغ ہو, دودھ بھی نہ ہو سواری بھی نہ دے سکتا ہو, پالان بھی اس پہ نہ رکھیں. یہ امیر المومنین نے مثال بیان فرمائی اس لیے کہ فتنے جب پیدا ہوں تو سواری مت دو, دودھ بھی نہ پلاؤ ان کو. تکفیریت ایک فتنہ ہے, اس کو دودھ مت پلاؤ. یہ گروہ جو تشیع کے اندر پیدا ہوا ہے, اور رہبر معظم نے بار بار فرمایا MI6 برٹش تشیع, رہبر معظم نے نام رکھا اس کا برٹش تشیع, تشیع برطانوی, تشیع انگلیسی, MI6 تشیع. یہ فتنے کو دودھ پلاتے ہیں اور موٹا کرتے ہیں, یہ دینی مراکز بناتے ہیں زرارن کفرن تفریقن و ارسادن. چار مقاصد کے لیے مرکز بناتے ہیں, ضرر پہنچائیں, کفر پھیلائیں, شرک پھیلائیں, مشرکانہ افکار کو ترویج کریں. علی اللہ کے افکار مشرکانہ افکار ہیں, یہ کفر ہے, شرک ہے. یہ جائیں مسلمانوں کے مراکز کے اندر جا کر پھیلائیں, یا ایسی مساجد بنائیں جن کے اندر یہ نعرے لگوائیں, جا کر ایسے خطیب بلائیں وہاں پر, کفرن زرارن, زرر کفرن, شرک و کفر پھیلانے کے لیے, تفریقن تشیع کو بانٹنے کے لیے, مسلمانوں کو بانٹنے کے لیے, تقسیم کرنے کے لیے, ایک دوسرے کا دشمن بنانے کے لیے, وہ ارسادن اور کمین گاہیں, پناہ گاہیں دشمنان دین کے لیے, کہ جب دشمنان دین دورے پر آئیں یا کسی دشمن کی طرف سے آئیں تو یہ مرکز ان کے لیے بنا ہوا ہو پہلے سے. انہوں نے تیار کیے ہوئے شخصیات, شخصیات ضرار, مدارس ضرار, مساجد ضرار, احزاب ضرار, تنظیم ضرار, شخصیات ضرار, علماء ضرار, جن کا ظاہر دین ہے, باطن ان کا باطل ہے, جو یہ چار مقصد کر رہے ہیں کہیں بھی, مسجد ضرار, حزب ضرار, شخصیت ضرار. سمجھنا قرآن نے آسان کر دیا ہے کہ جہاں یہ چار کام ہو رہے ہوں, مسلمانوں کو, اسلام کو نقصان پہنچایا جا رہا ہو, کفر و گمراہ افکار جہاں ترویج ہو رہے ہوں, اور جہاں تفرقہ ڈالا جا رہا ہو مسلمانوں میں اور مومنین میں, اور جہاں پر دشمنان دین کی پناہ گاہیں وہ دورے پہ آتے ہوں, جب بھی وہ دورے پہ آتے ہیں اسی مرکز میں قیام کرتے ہیں آ کر. یہ ضرار ہیں, یہ میزبان ہوتے ہیں ان کے, دشمنان دین کے میزبان یہ ہیں, یہ ضرار ہیں. قرآن بصیرت دے رہا ہے, آگاہی دے رہا ہے, بیدار کر رہا ہے. اب ہر مسجد میں وحی نہیں اترے گی, ایک وحی کے ذریعے سے قیامت تک کے لیے یہ ففتھ کالم کا منصوبہ قرآن نے مومنوں کو واضح کر دیا, روشناس کرا دیا, لیکن اس کے بعد پھر پٹی باندھ لیتے ہیں اپنی آنکھوں پر مومن. مسجد ہے یہ بھی اپنی ہی ہے. یہ
یہ بھی اپنے ہی ہیں. زیارات پہ جاتے ہیں, سب سے ملیں, کیوں, سب اپنے ہیں. اب سب کیسے اپنے ہیں, یہ MI6 بھی اپنے ہو گئے آپ کے, جو مجاہد علماء ہیں وہ بھی اپنے ہیں, جو ان کے دشمن ہیں وہ بھی اپنے ہیں, رہبر بھی اپنے ہیں, دشمن رہبر بھی اپنے ہیں. یہ ہے بے تقویٰ اگر انسان ہو جائے, بنیاد تقویٰ پر نہ ہو تو پھر بصیرت ختم ہو جاتی ہے, پھر نیک نیتی سے ضرار مساجد میں جا جھکتا ہے. قربتاً اللہ شخصیات ضرار کا مقلد بن جاتا ہے, قربتاً اللہ معاون و بانی بن جاتا ہے, فنڈ دیتا ہے, پیسے دیتا ہے, چندہ دیتا ہے, جہاں یہ چار کام ہوتے ہوں اگر تقویٰ نہ ہو انسان کے اندر, شعور نہ ہو, بیداری نہ ہو. وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى, ساتھ قسمیں کھاتے ہیں, قسمیں کھاتے ہیں, اعلان کرتے ہیں لوگوں کے سامنے, یہ ہم نے صرف لِلَّهِ فِي اللَّهِ, اللہ کے لیے, مسلمانوں کی سہولت کے لیے بنایا. یہ ابو عامر کا گروہ ففتھ کالم, جنہوں نے مسجد ضرار بنائی اور پھر رسول اللہ نے اسے مسجد کو, اب آگے حکم ہے کہ کیا کرنا ہے, مسجد ضرار جہاں ہو وہاں مومنوں کا فریضہ کیا ہے, وظیفہ کیا ہے, وہاں چڑھاوے چڑھانا نہیں ہے, چندے دینا نہیں ہے, ان کے صندوق میں پیسے ڈالنا آپ کا فریضہ نہیں ہے, وہ بھی ہے, مقرر ہے, عرض کروں گا. جب رسول اللہ نے بھیجے افراد کہ جو جا کر اس کو گرا دو, قسمیں کھاتے تھے کہ ہم نے ان مقاصد کے لیے نہیں بنایا, بلکہ مقصد یہ تھا ہمارے بنانے کا, مسجد بنانے کا مقصد مسجد قباء کے ساتھ یہ تھا کہ کچھ بوڑھے لوگ ہیں, مریض لوگ ہیں, اور سردی میں آندھی میں یہ مسجد قباء نہیں جا سکتے, تو ہم نے قریب کے محلے میں یہ مسجد بنا دی ہے تاکہ جب آندھی ہو, موسم خراب ہو, اور جو نحیف ہیں, لاغر ہیں, بیمار ہیں, وہاں نہیں جا پاتے, وہ یہاں آ جایا کریں. ہم نے تو بلائی کے لیے, رفا کے لیے, فلاح کے لیے یہ سب کچھ قائم کیا ہے, علاقے کے لیے سب کچھ قائم کیا ہے.